अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। हाजिर है जो नावल हयात जुर्म हमना खान की कलम से लिखा गया किस्त नंबर 2। कहानी बेगुनाही की नहीं सबूतों की है, क्योंकि जब कानून खामोश हो तो जुर्म बोलता है। रंजिश ही सही, दिल ही दुखाने के लिए आ फिर से मुझे छोड़ के जाने के लिए आ। कुछ तो मेरे बंदारे मोहब्बत का भरम रख, तू भी तो कभी मुझको मनाने के लिए आ। पहले से मरासम न सही, फिर भी कभी तो रस्म हो रहे दुनिया ही निभाने के लिए आ। किस किस को बताएंगे जुदाई का सबब हम, तू मुझसे खफा है तो समाने के लिए आ। एक उम्र से हुई लज्जत गरिया से भी महरूम, ए राहते जां मुझको रुलाने के लिए आ। अब तक दिल खुश फहम को तुझसे है उम्मीदें, ये आखिरी शम्मे भी बुझाने के लिए आ। रात के 9 बजे वो अपने घर के लॉन में रखी कुर्सी पर बैठी थी, शाल को लपेटे, दाएं हाथ में चाय का कप थामे, जिसकी भाप हवा में तहलील हो रही थी। वो किसी गहरी सोच में गुम थी। हवा में ठंडक महसूस की जा सकती थी। उसकी नज़रें आसमान पर जमी थी। हल्के बादलों के पीछे से झांकता वो चांद जो हर रात सब कुछ देखता है मगर कहता कुछ नहीं। वो चांद ही इसका वाहिद हमदर्द था जिसके साथ वो हर दुख बांट सकती है, और इस चांद को वो बहुत सी अनकही दास्तानें सुना चुकी थी। अभी वो अपनी सोचों में गुम थी कि उसे महसूस हुआ कि कोई उसकी तरफ आ रहा है। गर्दन मोड़कर उसने पीछे देखा तो ज़ैन उसकी तरफ ही चलता आ रहा था। उसके पास पहुंचकर वो भी कुर्सी खींच कर बैठ गया। क्या मैडम, किस सोच में गुम है और इतनी सर्दी में बाहर क्यों बैठी हो? ज़ैन ने उसको देखते हुए कहा। कुछ नहीं, बस वैसे ही खुली हवा में सांस लेने का दिल कर रहा था, इसलिए बाहर आ गई। अच्छा, वैसे मेरी चाय कहाँ है? अकेले अकेले पी रही हो, ये तो गलत बात है ना? ज़ैन ने मासूम सी शक्ल बनाते हुए शिकवा किया। क्यों भाई, अपनी बीवी से कहो वो बना कर दे, ये चाय मेरी है, सिर्फ मेरी। नवल ने आंखें दिखाकर कहते चाय का सिप लिया था। बीवी? कौन सी बीवी? जो पता नहीं अभी पैदा भी हुई है या नहीं। और वैसे भी जब मैं अपने लिए बनाता था ना तो तुम्हें भी देता था, अब तुम भी दो मुझे। सैन ने उसके हाथ से कप लेते हुए कहा। अच्छा, तुम ही पी लो। वैसे ये बताओ, जा कब रहे हो वापस? नेवल ने नज़रें फिर से चांद पर टिकाते उससे पूछा। कल जाना था, मगर अब कल रिदा की सालगिरह, तो फिर अब परसों ही जाऊंगा। सैन ने चाय का सिप लेते हुए कहा। अरे हाँ, कल तो बहुत सी तैयारियां करनी होंगी। उफ, ऑफिस से जल्दी घर आना होगा मुझे, क्योंकि सारी अरेंजमेंट्स भी तो करवानी है। निमल ने जैन को देखते हुए कहा। कोई बात नहीं, मैं हूँ ना, मैं करवाऊँगा सब। और तुम सबकी इतनी फ़िक्र ना किया करो, कभी अपना भी ख्याल रखा करो। देखो कितनी पतली हो गई हो, खाया पिया करो यार। अपनी इस दोस्त से ही कुछ सीख लो, पिज़्ज़ा हो या किसी का दिमाग, दोनों बहुत अच्छे से खाती है मोहतरमा। जैन ने निमल के दुबलेपन को देखकर शरीर लहजे में कहा। मैं कहाँ पतली हूँ, इसे स्मार्ट होना कहते हैं। और तुम्हें क्या मसला है मेरी दोस्त के खाने से? वो तो इतनी मासूम है, तुम्हारा दिमाग तो नहीं खाती ना? निमल ने मशी की साइड लेते हुए कहा। अच्छा, वैसे मासूम तो वह है, मगर ऐसे कि अस्तगफिरुल्लाह। सैन ने रेस्टोरेंट में हुआ वाक़या याद करते कानों को हाथ लगाया। वो बस मजाक कर रही थी, वरना वो सच में बहुत मासूम है। मुझे इसकी बहुत फ़िक्र होती है। उसके लिए उसके माँ बाप, बहन, दोस्त, सब कुछ मैं हूँ, सिर्फ मैं। और मैं चाहती हूँ कि उसको ऐसा हमसफ़र मिले जो मुझसे भी ज़्यादा इसका ख्याल रखे। पागल सी है वो, जो बादल में होती वहीं इसकी ज़बान पर भी होती। आजकल इसकी इस फरेबी दुनिया के लिए नहीं बनी वो। ये कहते निमल की आंखों में आंसू चमके थे, जिन्हें उसने बड़ी महारत से छुपा लिया था। तुम फिक्र मत करो, अल्लाह जी ऐसे मासूम लोगों के साथ कभी बुरा नहीं करते, और इसे बहुत अच्छा, शरीफ, सादा और नेक हमसफ़र मिलेगा, बिल्कुल जैसे मेरे जैसा। सही कहा ना? तुम नेक और शरीफ? तोबा तोबा, कैसे लोग अब खुद को शरीफ कह रहे हैं। शराफत तो कोने में बैठी रो रही होगी। नवल ने इस पर तंज किया था। ऐसा भी नहीं, देखो कितना सीधा साधा सा बंदा हो। वैसे तुम मेरे बारे में सोच सकती हो। वैसे ये जैन कहते हुए अंदर की तरफ चल दिया था, जबकि निमल तो ये सोच रही थी कि वो किस मामले में इसके बारे में सोचे, लेकिन आखिर समझ आने पर वो हैरान रह गई। क्या वाकई जैन ने अपनी पसंदीदगी ज़ाहिर की थी? अब वो अंदर चलकर इससे मुकम्मल बात करने का इरादा रखती थी, मगर अंदर की तरफ बढ़ने से पहले उसने पीछे मुड़कर चांद को देखा और फिर मुस्कुराकर अंदर की तरफ बढ़ गई। मगर वो नहीं जानती थी कि कोई और भी था जो इस तरह घंटों चांद को तकता रहता था, उसको अपना हाल दिल सुनाता था। शायद चांद में उसे अपने किसी का अक्स दिखता था। लंदन की रात अपने मखसूस जादू के साथ शहर पर उतर चुकी थी।
آسمان پر بکھری دھند اور پیلی روشنیوں میں نہایا ہوا شہر دن کے شور کے بعد اب ایک سنجیدہ وقار اوڑھے کھڑا تھا، جیسے ہر گلی، ہر موڑ، ہر راز کو سینے میں دبائے ہو۔ اس کی بائک سڑک کے کنارے آ کر رکی۔ دور تک پھیلی روشنیوں کے درمیان لوگ آ جا رہے تھے، مگر وہ چہرہ اجنبی تھا۔ ٹھنڈی ہوا اس کی جیکٹ کے اندر سرسراتی ہوئی دل تک اتر رہی تھی۔ یہ وہی لندن تھا، خوبصورت، باوقار اور ہمیشہ تھوڑا سا بے رحم۔ سامنے کیفے کی کھڑکیوں سے باہر جھانکتی زرد روشنی، شیشوں پر جمی نمی اور اندر سے آتی ہلکی ہنسی کی آوازیں۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں اس کے دوست اس کا انتظار کر رہے تھے، دوست جن کے ساتھ اس شہر میں ہنسی بھی بانٹی گئی تھی اور خاموشیاں بھی۔ وہ بائک سے اتر کر ہیلمٹ اتار کر بائک پر رکھتے اندر کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اندر داخل ہوا تو سامنے ہی اس کے کمینے دوست اس کے ایک ٹیبل پر بیٹھے اس کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ ان کے پاس پہنچ کر اپنی کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ بہت جلدی نہیں آ گیا تو؟ ابھی میں کرین بھجوانے لگا تھا تجھے اٹھوانے کے لیے، حسن نے اسے دیکھتے جل کر کہا۔ اچھا، مگر پھر کرین کو بتانا تھا کہ میرے ساتھ میری بائک کو بھی اٹھائے، کیونکہ اس کے بنا تو میں یہاں حاضر نہیں، حاضری کبھی نہ دیتا۔ وہ لاپرواہ بولا تھا۔ مجالے جو یہ بندہ کبھی وقت پر پہنچ جائے۔ اس کو دیکھ کر اس کے دوستوں کو بس یہی لائن یاد آتی تھی کہ ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں۔ ویسے یہ آگ کیوں اگل رہا ہے منہ سے؟ سی نے حسن کو دیکھتے حیدر سے پوچھا تھا۔ وہ دراصل ہوا یہ کہ بیچارے کا تازہ بریک اپ ہوا ہے۔ اور سوری، بریک اپس، تو بس سوگ منا رہا ہے۔ کون سا پہلی بار ہوا ہے جو اتنا صدمہ لگ گیا اسے؟ یہ والی میرے دل کے زیادہ قریب تھی، سمجھے نا؟ دل بند ہو رہا ہے تجھ سے۔ حسن بگڑ ہی تو گیا تھا۔ ہاں، تبھی تو دل بند ہوتے، دل کے ساتھ کیفے بھی کھانا ٹھونسنے کے لیے بیٹھا ہے۔ حیدر نے دل میں سوچا۔ اچھا، مسکان کو تو جان کہتا تھا، پھر اس کے جانے سے بے جان کیوں نہیں ہوا؟ اور وہ سعدیہ، وہ تو دل کی دھڑکن تھی نا، اس کی شادی پر تیری دھڑکن نہیں رکی؟ آیا بڑا دل کے قریب تھی۔ ایسا بھی نہیں ہے، میں خودکشی کرنے جا رہا تھا، وہ تو بس صبح کا میسج آ گیا تو پھر میں نے ارادہ ملتوی کر دیا۔ ایسا کون سا دم پر کر پھونکا اس نے تجھ پہ کہ تم مرنے کا ارادہ ترک کر دیا؟ اس نے مجھے احساس دلایا کہ میری زندگی کتنی قیمتی ہے اور میں اس کا واحد سہارا ہوں، تو بیچاری کو بے سہارا تو نہیں کر سکتا تھا نا؟ پاکستان کی آدھی لڑکیوں کا تو ہی واحد سہارا ہے۔ ہاں، تو تجھے کیا مسئلہ ہے؟ یہ تو میرا بڑا دل ہے کہ سب کے دکھ بانٹتا پھر رہا ہوں۔ اگر میں خودکشی کر لیتا تو وہ بیچاریاں اکیلی ہو جاتی نا، تو سوچا تھوڑا اور ثواب کما کر جاؤں۔ کچھ زیادہ ہی بڑا دل ہے جس کی سٹوریج بھی فل نہیں ہوتی، حیدر نے طنز کیا تھا۔ یہ تو ثواب کما رہا ہے؟ سی نے ابرو چکا کر پوچھا۔ ہاں نا، بیچاریوں کو دکھ درد بانٹنا ہو، ان کے پیکج کرواتا ہوں، دیکھنا فرشتے سیدھا جنت میں لینڈ کروائیں گے مجھے، حسن نے فخریہ انداز میں کہا۔ اور بریک اپ کس والی سے ہوا؟ زی نے پوچھا۔ اسی سے ہوا ہے، صبا سے۔ کیوں؟ یار اپنا اور لائبہ کی سٹوری انسٹا سٹوری پر لگا دی تھی، اس کو ہائڈ بھی کیا تھا، تو پھر کیا مسئلہ ہو گیا؟ سی نے پوچھا۔ مسئلہ یہ ہو کہ وہ منوس اس کی دوست نکلی اور اس کو دیکھا سٹوری، اور اس طرح ایک دن میرے دو بریک اپ ہو گئے۔ میرا دکھ بہت بڑا ہے، حسن نے دہائی دی۔ تجھے کیا کمی ہے؟ ایک جاتی ہے 5 اور آ جاتی ہیں، مگر تھوڑی دیر کا سوگ تو بنتا ہے نا۔ آخر کو پیکج کرواتا رہا تھا ان کے، اب حرام کا پیسہ نہ تھوڑا تھا میرے باپ کا، حرام کا ہی تو تھا۔ سیاست میں کیا حلال کیا حرام، حیدر سوچ ہی سکا تھا صرف۔ ہاں، تو اب شکر کر کہ پیسہ مزید ضائع ہونے سے بچ گیا، اور ویسے بھی جو لوگ دوستوں پر خرچ نہیں کرتے ان کے ساتھ ایسے ہی ہوتا ہے۔ حیدر نے زی کو اشارہ کرتے حسن سے کہا۔ جانتا تھا تم لوگ جلتے ہو مجھ سے، اتنا ہی تھا تو بول دیتے، ایک دو گرل فرینڈ ادھار دے دیتا میں تم دونوں کو، مگر میری گرل فرینڈس کی آنکھوں میں ایک آنسو بھی برداشت نہیں کر سکتا میں، سمجھے نا؟ نہ، ہمیں کوئی ضرورت نہیں، تو ہی سنبھال ان کو، تجھے کنگلا کر کے ہی چھوڑیں گے وہ یہ نکمی عورتیں۔ سی نے صاف انکار کیا تھا۔ نکمی موت بہت، ان کی وجہ سے تو میں 5 وقت کا نمازی بناؤں۔ اب سوچ رہا ہوں کہ ایک عدد تسبیح بھی پڑھ لوں، پڑھ کے پھونکتا رہوں خود پہ، کچھ حاصلوں کی نظر ہی نہ لگ جائے۔ حیدر اور زی کو دیکھتے حسن نے کہا تھا۔ اچھا، اتنی اچھی تھی تو شادی کیوں نہیں کر لیتا ان میں سے کسی سے؟ یار مجھے ایسی لڑکی نہیں چاہیے، مجھے سیدھی سی لڑکی چاہیے۔ یہ لوگ بہت ماڈرن ہے۔ یہ میں برائی نہیں کر رہا اپنی گرل فرینڈس کی، نہ اچھائی نہ، میں بس چاہتا ہوں کہ میری بیوی کسی غیر محرم سے فضول بات بھی نہ کرتی ہو، خود بے شک رنگ رنگیاں ملا لے، مگر بیوی 7 پردوں میں چھپی ہونی چاہیے اس سے۔ بس پھر تو ساری زندگی کنوارا ہی رہے گا تو، کیونکہ ایسی تو تجھے ملنے والی نہیں۔ حیدر نے ہری جھنڈی دکھائی تھی۔ تو ضرور اپنی کالی زبان کھولنا، اور کیوں نہیں ملیں گی؟ یہ نمازیں اس لیے تو پڑھتا ہوں کہ مجھے نیک بیوی ملے، انشاءاللہ ضرور ملے گی یار۔
सी ने उसे तसल्ली दी थी। पहले बेचारे के 2 बेकरप सोए थे और अब वो मज़ीद उदास नहीं कर सकता था उसे। अच्छा छोड़िए सब, आज जल्दी से कुछ ऑर्डर करते क्योंकि मुझे भूख लगी हुई है बहुत। हैदर ने मेन्यू कार्ड हाथ में लेते हुए कहा। खुदा की कसम तुम जैसे कमीने दोस्त ना किसी के ना हो। हद हो गई है। मजा लो जो तुम लोगों को ज़रा भी दुख हो कि मैं कल वापस जा रहा हूँ, तुम लोगों से दूर हो रहा हूँ। एक को अपने दुख सुनाने की पड़ी रहती है जबकि दूसरों को हर वक्त खाने की। जी सुलगी तो उठा था इसके लापरवाह अंदाज पर। ऐसा नहीं है यार, हमें बहुत दुख है, इतना कि दिन का खाना भी नहीं खाया दुख में। और इस हसन ने तो सुबह का नाश्ता भी नहीं किया क्योंकि हमसे दुख में कुछ खाया ही नहीं जा रहा था। हैदर ने रोने की नाकाम एक्टिंग करते अपनी दास्तान सुनाई। जैसे मैं तो गधा हूँ ना, जो मुझे नहीं पता कि तुम लोगों ने ये खाना क्यों नहीं खाया, इसलिए कि रात को मुझे लूट सको तुम लोग। हाँ, बड़े आए दुख में खाना नहीं खाया। सीने ने ना खाने की असल वजह बताई थी। अब कर भी दे ऑर्डर अगर पता लग ही गया तुझे। वैसे जी यार ये बाइक बहुत पुरानी हो गई है, मुझे पसंद नहीं है अब ये, ऐसा कर बदल दे इसको। हसन ने शीशे के पार नजर आती इस बाइक को देखकर कहा, जो आज भी नहीं लगती थी क्योंकि जी ने अपनी औलाद की तरह ख्याल रखा था इसका। अच्छा, इस तरह तो मुझे तेरी भी शक्ल पसंद नहीं। मैंने कभी कहा कि बदल इसको, मैं भी तो गुजारा कर रहा ना, तो तू भी कर ले। वो भी चुप था कैसे, वो भी जी था कैसे, चुप कैसे रहता। अच्छा तुम लोग बाद में बदलते रहना सब कुछ, मैं पहले खाना ऑर्डर कर लूँ। हैदर ने यह कहते वेटर को बुलाया, मेन्यू कार्ड के सामने वाले सफ़े पर जो जो लिखा था सब ऑर्डर कर दिया, जबकि सी को तो सदमा ही लग गया। ओ भाई, मैंने सिर्फ तुम दोनों को खिलाने की जिम्मेदारी ली थी, इस रेस्टोरेंट में बैठे तमाम लोगों की नहीं। देखा है कितना ऑर्डर किया है तूने, मेरे बाप का हराम का पैसा भी नहीं है, उसके बाप की तरह। जी सदमे की कैफियत में बोला था, आखिरी इशारा हसन की तरफ था। हाँ तो ये बस हम दोनों के लिए है। ओह मेरा मतलब हम तीनों के लिए है ना, तुझे बताया तो है हमने कि सुबह से कुछ नहीं खाया, तो बस इसीलिए। हैदर ने इसको देखते मस्कीन सी शक्ल बनाकर वजह बताई थी। तुम लोगों का पेट है या कुआं जो भरता ही नहीं है। ऐसा करना अगले 2 दिनों का भी आज ही ठूंस लेना। सही बेगैरत दोस्त मिले हैं मुझे, ये नहीं कि दोस्त जा रहा है उसे खिलाए, इसी को लूटने पर लगे हुए हैं, जी जलकर बोला था। जबकि इसके ऐसा बोलने पर हसन और हैदर दोनों ने ही अपनी हंसी जब्त कर रहे थे, जबकि जी मजीद बोला, लगता ही नहीं है कि तुम में से एक का बाप सियासतदान और एक का बिजनेसमैन। हरकतें ऐसी जैसे घर में कभी खाने को कुछ मिला नहीं। एक दिन देखना तुम लोगों में से एक के बाप तक खबर पहुंचेगी कि इनका बेटा लंदन में बीच चौराहे पर भीख मांगता पकड़ा गया, और दूसरे को ये कि आपका बेटा लोगों के जेब काटता पकड़ा गया। क्योंकि मैं तो चला जाऊंगा ना, फिर गुजारे के लिए कुछ तो करोगे तुम लोग। शक्ल ऐसे है कि काम पर तो कोई रखेगा नहीं, तो आखिर हल यही बचता है। सी ने इनकी शक्ल देखते गुस्से से कहा था। अस्तगफिरुल्लाह, ज़रा अच्छा बोल, हम ऐसा क्यों करेंगे भला, हम तो अपना बिजनेस बस अपना शुरू ही करने वाले हैं एक साथ, फिर देखना हम कहाँ से कहाँ हो जाएंगे। हसन ने अपने इरादों से उसे आगाह किया था। अच्छा वैसे ही बिज़नेस ना आज यहाँ बर्तन धोने से शुरू करना, क्योंकि इतने खाने का तो बिल मैं देने वाला नहीं। तो हैदर बेटा तैयार हो जा बर्तन मांजने के लिए। इससे पहले हैदर जवाब में कुछ कहता हसन ने इसको टोका था। सी तू जल्दी से छुप जा, जेनी इधर ही आ रही है। सी ने फ़ौरन से इसकी नज़रों के ताक़ुब में देखा जहाँ जेनी के कैफ़े के दरवाजे से अंदर दाखिल हो रही थी। ओह नो यार, ये यहाँ क्या कर रही है अब, मैं टेबल के नीचे छुप रहा हूँ, पूछे तो कहना कि हमें नहीं पता जी का है। ये कहते ही जी फ़ौरन टेबल के नीचे घुसा था। हैदर और हसन दोनों ही एक दूसरे को देख रहे थे कि आखिर कैसे जान छुड़ाएंगे वो इससे, कितनी देर में वो इनके सर तक पहुँच चुकी थी। हेलो बॉयज़, कैसे हो, जेनी ने आते मुस्कुराकर पूछा था। जेनी इनकी दोस्त थी, सिर्फ दोस्त नहीं ज़बरदस्ती की दोस्त। इसका पूरा नाम जेनिफर था मगर सब जेनी कहते थे। इसकी दोस्ती हसन और हैदर से सिर्फ जी की वजह से थी, क्योंकि वो जी के पीछे पागल थी। जी है ही इतना हैंडसम कि कोई भी लड़की उसे देखते ही उस पर फिदा हो सकती है। हालत से एक दफ़ा जी ने इसकी मदद कर दी थी, तब से वो हर वक्त जी करती उसके पीछे पड़ी रहती, जिसकी वजह से जी से हमेशा पीछे छुड़वाने की कोशिशों में लगा रहता। मगर मजाल है जो ये उसकी जान छोड़ दे। इतनी दफ़ा बेइज्जत होने के बाद भी ये वापस आ जाती थी। हम ठीक, तुम बताओ जेनी कैसी हो और यहाँ कैसे आना हुआ। हसन ने चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट सजाते पूछा था। मैं भी ठीक हूँ, बस मैं जी को ढूंढ रही थी। क्या तुम लोगों को पता है वो कहाँ है। हाँ वो नीचे है, जल्दबाजी में हसन के मुंह से निकला था। क्या मतलब वो नीचे कहाँ। इसकी बात पर जेनी हैरान होती नीचे झुकने वाली थी कि हैदर बोला था, नहीं वो ऊपर है। ऊपर। जेनी ने रेस्टोरेंट की छत की तरफ देखा था। हमारा मतलब है कि वो आसमान के नीचे ज़मीन के ऊपर है, बिल्कुल यही तो कहना चाह रहे थे हम। हैदर ने अपना मतलब समझाया था और साथ ही आंखों ही आंखों में हसन को इशारा किया कि वो भी हाँ में हाँ मिलाए। वो तो मुझे भी पता है, मगर ज़मीन के ऊपर कहाँ है वो। जेनी ने उदास शक्ल बनाते पूछा था। वो यहीं कहीं है बस,
حسن کے کہنے پر حیدر نے اسے گھورا تھا۔ چینی وہ اپنی اپارٹمنٹ میں ہوگا نا، وہاں جا کر دیکھو، حیدر نے جان چھڑواتے ہوئے کہا۔ میں اس کے اپارٹمنٹ سے ہی ہو کر آئی ہوں، مگر وہ وہاں نہیں ہے، لاک لگا ہوا تھا۔ اچھا تو کال کر کے پوچھ لو، حسن نے مشورہ دیا تھا۔ اس کی بات پر حیدر نے اپنا ماتھا پیٹا تھا کہ یہ کیا بھول گیا کہ اگر وہ کال کرے گی تو موبائل ٹیبل کے نیچے رنگ ہوگا اور وہ دیکھ لے گی۔ نیچے چھپے زی نے اپنے غصے کو ضبط کیا تھا، نہیں تو دل چاہ رہا تھا کہ اٹھ کر 2-3 لگا ہی دے اس کو، سالے بچا کم پھنسا زیادہ رہے تھے۔ ہاں یہ آئیڈیا اچھا ہے، ویسے تو میں نے کافی دفعہ کال کی تھی مگر اب دوبارہ کال کر کے دیکھتی ہوں۔ چینی نے یہ کہتے ساتھ میں موبائل پر نمبر ڈائل کرنے کی لگی کہ حیدر بولا تھا۔ چینی اس کا موبائل ٹوٹ گیا ہے تو کال کرنے کا فائدہ نہیں، تم ایسا کرو ابھی جاؤ، وہ ہمیں ملا تو ہم بتا دیں گے اسے۔ حیدر نے فوراً بات کو سنبھالتے اسے کال کرنے سے روکا تھا۔ اچھا تو پھر کہیں بھی ملے تو اسے بتانا کہ جینی اسے ڈھونڈ رہی ہے، کب سے اسے نہیں دیکھا میں نے، دل بہت اداس ہے میرا، جینی نے اداس چہرہ بناتے کہا۔ ہاں وہ جیسے ہی باہر نکلے گا میں بتا دوں گا، حسن فوراً سے بولا تھا۔ باہر مطلب وہ کسی روم میں ہے کیا؟ چینی نے ان دونوں کو دیکھتے ہوئے پوچھا، اور یہاں زی کی بس ہوئی۔ اسے نیچے سے ہی حسن کی ٹانگ پر زوردار چٹکی کاٹی تھی کہ وہ چیخ اٹھا، سالہ بریک اپس کے غم میں سٹھیا گیا تھا۔ حسن کے چیخنے پر دونوں نے اس کی طرف دیکھا تھا۔ کیا ہوا، چیخ کیوں رہا ہے؟ حیدر نے اسے دیکھتے پوچھا، جبکہ جینی تو اب کنفیوز سی کھڑی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ کچھ نہیں، وہ بس مچھر کاٹ گیا تھا۔ ہاں مچھر کاٹا ہے، بہت مچھر ہے نا یہاں، حسن نے جینی کو دیکھتے معصوم شکل بنا کر کہا۔ دل ہی دل میں زی کو بے شمار گالیوں سے نوازا تھا۔ مچھر ہی تھا نا، چیخ رہا ہے جیسے کسی کتے نے کاٹ لیا ہو۔ حیدر نے اس کے چیخنے پر چوٹ کی تھی۔ خود کے لیے کتا لفظ سن کر تو زی کا بس نہیں چل رہا تھا حیدر کے منہ پر 1-2 مکے جڑ دیں، کہ سارے اس کی عزت کا جنازہ نکلوا دے، وہ بھی بینڈ باجے کے ساتھ۔ اچھا ٹھیک ہے میں چلتی ہوں، اسے بتا دینا پھر اگر ملے کہیں تو، یہ کہتے ہی جینی باہر کی طرف چل پڑی تھی، جبکہ حیدر اور حسن نے زی کو اشارہ کیا تھا کہ وہ جا چکی ہے، اب راستہ صاف ہے، وہ باہر آ سکتا ہے، اور ان کے کہتے ہی وہ باہر نکلا۔ اف میری کمر، ایک تو میری کمر کا بیڑا غرق ہو گیا نیچے جھکنے سے، اور ایک تم دونوں ہو جو مجھے بچا کم پسا زیادہ رہے تھے۔ زی نے باہر نکل کر کھڑے ہوتے ان دونوں کو گھورا تھا۔ تو کیا کہہ رہا تھا کہ کال کر لوں، تو جیسے دوست سے اچھا میں دشمن پال لوں، زی نے حسن کی طرف بڑھتے غصے سے کہا۔ دشمنی کتا ہوتا ہے، حسن نے تصحیح کی۔ خبردار یہ جو لفظ کتا میرے سامنے کہا آپ۔ ارے نہیں زی، وہ تو میں غلطی سے بول گیا، مگر مجھے تو چھوڑ، اس کو پکڑ، اس نے تجھے کتا بولا تھا یار، تجھے۔ حسن نے خود کو بچانے کی خاطر حیدر کو پھنسایا۔ تجھے میں کتا نظر آتا ہوں کیا؟ زی کا رخ اب حیدر کی طرف تھا۔ ارے نہیں، میں نے تو تجھے کہا ہی نہیں، تیری قسم۔ اس سے پہلے کہ وہ بات پوری کرتا زی نے فوراً اس کے منہ پر ہاتھ رکھا تھا۔ خبردار جو تو نے میری جھوٹی قسم کھائی تو پاکستان جانے سے پہلے میں نے اوپر کا ٹکٹ نہیں کٹوانا۔ اچھا تیری نسیں اس معصوم حسن کی اس سے پہلے کہ وہ بولتا حسن نے اسے ٹوکا۔ خبردار جو اپنی کالی زبان سے میری جھوٹی قسم کھائی تو ابھی تو میری شادی بھی نہیں ہوئی، اور اتنی گرل فرینڈس کا واحد سہارا ہوں میں، ان کی شادی تک تو ان کا پیکج بھی میں نے کروانا ہے، اور میری ہونے والی بیوی جو پتہ نہیں کہا ہے، اس کو کنوارا چھوڑ کر میں نہیں جا سکتا، آخر کو اس بیچاری نے بھی کچھ خواب ہوں گے۔ اچھا یار میں اس کتے کی قسم کھا رہا ہوں جو باہر فٹ پاتھ پر بیٹھا ہوا ہے کہ میں نے تجھے کتا نہیں بولا تھا۔ اس کے کہنے پر زی ذرا مطمئن ہوا تھا، مگر دیکھتے ہی دیکھتے ایک گاڑی نے اس کتے کو بری طرح ٹکر ماری کہ وہ سڑک کے پاس باہر جا کر گرا تھا۔ اب حسن اور زی دونوں نے گردن موڑ کر حیدر کو گڑی نظروں سے گھورا تھا۔ شکر ہے ہم نے بر وقت خود کو بچا لیا، مگر منحوس انسان تو نے تو کتے کو بھی نہیں چھوڑا، اس کی بیوی بچوں کی ہائے لگے گی تجھے اب، دیکھنا سہاگ اجاڑ دیا تو نے اس کی بیوی کا۔ حسن نے اسے دیکھتے دکھ بھرے لہجے میں کہا تھا، تجھے بڑا دکھ ہے، تو جا، تو بچا لے اس کی بیوی کا سہاگ، اپنا نام دے لے، یوں تیری شادی بھی ہو جائے گی، 3 بچوں کو باپ بھی مل جائے گا، حیدر نے جن بول کر کہا تھا۔ استغفر اللہ، ایسا بھی اتاولا نہیں ہوں میں شادی کے لیے کہ جانور سے ہی رشتہ جوڑ لوں، تجھے ساتھ رکھا ہوا یہی بڑی بات ہے، اب اس کا مطلب تو یہ نہیں کہ تیری پوری برادری سے تعلق جوڑ لیں۔ حسن کہاں پیچھے رہنے والا تھا، تیری تو۔ اس سے پہلے کہ حیدر اس کو ایک عدد مکہ جڑتا کہ حسن پھر سے بول اٹھا، اچھا اب چھوڑو نا، کھانا آ گیا ہے وہ کھاتے ہیں نا، اب جانور بولا ہے تو اپنے اصلی روپ میں نہ آ جانا، پبلک کا خیال کر لو ذرا، اور باقی باتیں بعد میں کر لیں گے، پہلے کچھ کھا لینا۔ حسن نے کنکھیوں سے زی کو دیکھتے کہا اور کھانا اپنی پلیٹ میں ڈالنا شروع کیا۔ ہاں مفت کا مال جو آ گیا لوٹو، اور سوری ٹھوسو اب، زی جل کر بولا۔ ابھی وہ لوگ کھانے سے انصاف کر ہی رہے تھے کہ حسن کی زبان میں پھر سے گجلی ہوئی۔ یار ایک بات بتاؤں، پتہ ہے کل میں سوچ رہا تھا کہ جب میری شادی ہوگی نا تو میں خوشی سے اتنا ناچوں گا، اتنا ناچوں گا، اتنا ناچوں گا کہ لڑکی کا باپ رشتے سے انکار کر دے گا، یہ کہہ کر کہ پتہ نہیں کس خسرے کو رشتہ دے دیا تھا اپنی بیٹی کا، اور پھر تو ناچتا ہی رہ جائے گا۔ حسن کی بات پوری ہونے سے پہلے حیدر بول اٹھا تھا، اس کی انہی حرکتوں کی وجہ سے نا
अच्छा भला मर्द खुसरा बन जाएगा। ऊपर वाला इसकी लव मैरिज तो क्या अरेंज भी नहीं करवा रहा। सी ने भी अपना हिस्सा डाला था। चुप ही कर जाओ तुम दोनों, कभी खुश ना होने देना मुझे। शक्ल अच्छी ना हो ना तो बंदा बात ही अच्छी कर लेता है। हसन सुलग ही तो उठा था। देख लो हैदर, तुम्हें कह रही है क्योंकि मेरी तो अच्छी खासी शक्ल है। सी ने जानबूझकर हैदर को तपाया था। खैर, शक्ल अच्छी नहीं, फिर भी घर में मेरी शादी की बात चल रही है। हाँ, लोगों की तरह ब्रेकअप्स का सोग नहीं मना रहा। हैदर ने उल्टा हसन को ही जला डाला। इसकी बात पर जी का कहा गूंजा था, जबकि हसन सिर्फ घूर कर रह गया था। अब क्या कहता वो बेचारा। बात तो सच थी, मगर थी रसवाई की। खामोशी बेहतर थी इस मामले में। इसी तरह एक दूसरे को तंग करते उन्होंने खाना ख़त्म किया और जी ने बिल के पैसे अदा किए। अब वो तीनों बाहर की तरफ चल पड़े थे। यार जी, मत जा प्लीज़, हमें तेरे बगैर बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। हम क्या करेंगे यार, हैदर ने उसके गले में बाहें डालते हुए कहा था। जी की आंखों में आंसू चमके थे। आसान थोड़ी था इन दोस्तों से दूर जाना, जिनके साथ एक अरसा गुजरा हो, जिनके साथ अपनी हर खुशी हर गम बांटा हो। वाकई आसान नहीं होता दोस्तों को अलविदा कहना। दोस्त भी ऐसे जो हर कदम पर साथ रहे थे। हाँ नजी, यार हम तंग किसको करेंगे, किसके पैसे उड़ाएंगे। तू नहीं होगा तो किस चीज़ से दिल बेजार हो जाएगा। हसन ने भी इसको गले लगाते हुए कहा था। हटो यार, क्या महबूबा की तरह चिपके जा रहे हो, शर्म करो ज़रा। और वैसे भी फिक्र ना करो, अपनी शादी पर बुलाऊंगा तुम दोनों को। ज़रूर आना, मुफ्त में खाना भी मिलेगा वहाँ। सी ने इनकी रोती शक्ल देखकर जानबूझकर ऐसे कहा था। मैं लव यू यार, हसन और हैदर ने दोनों इसके गले मिलकर कहा था। लव यू टू, सी ने इनको गिर्द बाजू का हिसार कायम करते कहा। चलो अब आज आवारागर्दी करते, वैसे भी आखिरी रात है यहाँ। कल से तुम लोगों ने तो बिज़नेस शुरू कर देना ना, फिर मसरूफ़ हो जाओगे तो कहाँ वक्त मिलेगा। इसलिए आओ आज मिलकर हैवी बाइक पर आवारागर्दी करते। अच्छा ज़रा सब्र करो, मैं एक वीडियो बना लूँ चांद के साथ। हसन ने मोबाइल का कैमरा ऑन करते कहा था। ये फिर से शुरू हो गया। इसको देखकर लगता है कि अभी अंदर से दिल टूटने का सोग मना रहा था। हाँ तो क्या करूँ, इन दो की वजह से बाकी 50 का दिल नहीं तोड़ सकता ना मैं। हसन ने कैमरा चांद पर टिकाते जवाब दिया। ये चांद कितना रोशन है ना, मगर इससे भी ज़्यादा रोशन है तुम्हारी आंखें। तुम्हारे आगे तो चांद की खूबसूरती भी मांद पड़ जाती है। तुम वो वाहिद है जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ। फॉर यू माई लव। वो वीडियो रिकॉर्डिंग करने के बाद हसन ने स्नैपचैट में मौजूद तमाम लोगों को शेयर की थी, और वो सारी लड़कियों की आईडीज़ थी। जबकि हैदर ने इसकी हरकतें देखकर आंखें घुमाई थी। सी ने कानों को हाथ लगाया था। सी अब अपनी बाइक की तरफ बढ़ा था और फिर दोनों भी इसके पीछे बैठे थे। अब वो फिर से उसकी हैवी बाइक हवा के दोष पर सवार थी, मगर अब की बार एक सुकून था कि उसके यार इसके साथ थे। अब ये शहर उसे अजनबी नहीं लग रहा था। वो कभी दाएं कभी बाएं मोड़ता। बाइक की स्पीड मज़ीद बढ़ा गया और वो अब तीनों एक साथ एक ही आवाज़ में गा रहे थे। वो तीनों एक ही आवाज़ में गाते मस्ती में गुम जा रहे थे। ऐसे ही दोस्ती थी इनकी। खुद एक दूसरे को कुछ भी कह लें, लेकिन अगर कोई और कुछ कहेगा तो एक दूसरे के लिए जान भी दे सकते थे और दे भी सकते थे। दोस्तों की खातिर तो इंसान किसी भी हद से गुजर जाता है ना। ये इनकी दोस्ती का इख्तिताम तो हरगिज़ नहीं था। हसन, सी और हैदर, इन तीनों की दोस्ती कई साल पुरानी थी। तीनों ने अपनी ज़िंदगी का हर लम्हा एक साथ जिया था। सी को वापस पाकिस्तान जाना था क्योंकि इसकी पढ़ाई पूरी हो चुकी थी। खैर, पढ़ाई तो हसन और हैदर की भी मुकम्मल हो चुकी थी, मगर वो लोग अभी वापस नहीं जाना चाहते थे। सी ने वापस जाकर अपने बाप का बिज़नेस संभालना था, जबकि हसन सिर्फ इस वजह से पाकिस्तान नहीं जाना चाहता था क्योंकि उसके बाप ने धमकी दी कि अगर वो वापस आकर इनके साथ इनकी सियासत में अपना नाम बनाए, अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो इसके तमाम अकाउंट्स फ्रीज़ कर दिए जाएंगे। इसलिए वो यहाँ रहकर अपने बाप का पैसा उड़ाया जा रहा था, क्योंकि इसे सियासत में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो खुद कुछ बनना चाहता था, मगर ये सब इसके बाप को समझाना मुश्किल था। हैदर के न जाने की वजह उसके फूफो की बेटी थी, माहा थी, जिससे इसका बाप इसकी शादी करवाना चाहता था, जबकि वो उसे सख्त नापसंद करता था। उसे ख़ानदान में शादी करनी ही नहीं थी, और वो जानता था कि अगर वो वापस चला गया तो इसका बाप इमोशनली ब्लैकमेल करके इसकी शादी ज़रूर करवाएगा। आखिर को बहन ने कान तो भरे होंगे भाई के। एक जी था जिसको पाकिस्तान जाने की जल्दी थी। शायद इसकी कोई बहुत कीमती चीज़ वहाँ थी जो इसने हासिल करनी थी, मगर बग़ैर मेहनत के तो कुछ भी हासिल नहीं होता। सी को भी अभी बहुत से इम्तहानों से गुजरना था। इस्लामाबाद। वो अपने बाजू पर कोट डाले घर में दाखिल हुआ तो सामने ही लाउंज में से वो सोफे पर सोती हुई दिखाई दी। उसके तासुरात पल में बदले थे। उसकी आंखें पहले से सुर्ख थीं, शायद इसकी नींद पूरी नहीं हो पा रही थी। अब ये मंजर देखकर उसका पारा मज़ीद हाई हो गया था। पहले तो उसका दिल किया कि ऐसे ही ठंड में छोड़कर चला जाए, मगर फिर कुछ सोचते इंसानियत के नाते उसने कदम उसकी तरफ बढ़ाए थे। माहीन, उसने उसे बुलंद आवाज़ में पुकारा था, मगर मचाले कोई असर हुआ हो। माहीन, अब की बार उसे ज़ोर से बाजू से हिलाते हुए पुकारा।
माहिन ने एक झटके से आंखें खोली। यहाँ क्यों सो रही हो? क्या कमरे में जगह कम पड़ गई है? नहीं वो मेरा मतलब मैं आपका इंतज़ार कर रही थी। माहिन ने उसकी आंखों में देखने से गुरेज किया। क्यों? तो मेरी अम्मा हो या फिर मैं कोई छोटा बच्चा हूँ? कितनी दफ़ा कहा है मेरे लिए ये सब करने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें। अब जाओ अपने कमरे में जाकर सो। सरगाम ने बहुत मुश्किल से अपना गुस्सा ज़ब्त करते कहा। आपके लिए खाना दूँ? खाना लगा दूँ? उफ, ये भी ढीठ थी। मजाल है जो सुन रहे इसकी बात। मोहब्बत अच्छे अच्छों को ख्वार करवा देती है। मैं खाना खा कर आया हूँ, प्लीज़ मेरा पारा मज़ीद हाई मत करो। जाओ अपने कमरे में। इससे पहले मैं कुछ ज़्यादा सख्त बोल दूँ। जाओ यहाँ से। सरगाम ने उसे कहते रुख किचन की तरफ किया था। करीम चाचा, मेरी चाय कमरे में ले आए। खाना मैं खा चुका हूँ, बस चाय चाहिए। ये कहते सरगाम ने अपने कमरे की तरफ कदम बढ़ाए थे, मगर कमरे के दरवाजे पर जाकर दोबारा पीछे मुड़ा। अब तुम खुद जाओगी रूम में या फिर ये चाहती हो कि मैं तुम्हें उठाकर छोड़ कर आऊँ? सरगाम ने उसे वहाँ स्टिल खड़े देखकर गुस्से से कहा। नहीं, मैं खुद जा सकती हूँ। ये कहते अपने आंसू साफ करती कमरे की तरफ भागी। सरगाम भी सर झटक कर अपने कमरे में दाखिल हुआ था। कोट सोफे पर फेंकते हुए अलमारी से कपड़े लेते वॉशरूम में घुसा था। शावर लेने के बाद वो स्याह ट्राउज़र पर सफ़ेद शर्ट पहने बाहर निकला। स्याह और सफ़ेद दोनों रंग उसे बहुत पसंद थे। उसकी अलमारी में ज़्यादातर सारे सूट स्याह और सफ़ेद रंग के थे। अब वो अपना लैपटॉप उठाए बेड पर बैठ चुका था। इसकी उंगलियां तेज़ी से कीबोर्ड पर हरकत कर रही थी। इसी दौरान करीम बख्श उसकी चाय भी ले आया था। चाय इसके लिए सुकून थी। वो कभी कॉफ़ी को हाथ नहीं लगाता था, बस चाय का शौकीन था, और वो भी बहुत ज़्यादा। ये चाय उसे किसी की याद दिलाती थी। आज की रात फिर उसने जागते हुए गुजारनी थी। आखिर कब वो सुकून की नींद सो सकेगा? ये ज़िंदगी उसे बहुत थका रही थी, मगर शायद उसे थकना पसंद था। हयात पैलेस में सुबह से ही बहुत रौनक और चहल पहल थी, क्योंकि आज रिदा मैडम की सालगिरह थी। सैन और निमल ने तो रात के 12 बजे इसके कमरे में जाकर इसको विश किया था, जबकि घर के बड़ों ने नाश्ते की टेबल पर इसको सालगिरह की मुबारकबाद देते दुआएं दी थी। आज 6 जनवरी थी और वो 22 साल की हो चुकी थी। बहुत खुश थी वो। गुड मॉर्निंग मामा, आहल ने नीचे आते अपनी मामा को मुखातिब किया था। अब वो अपनी चेयर खींचकर नाश्ते के लिए बैठ चुका था। क्या सब इतने खुश क्यों हैं? और ये छिपकली क्यों इतने दांत निकाल रही है? आहल ने अपने लिए जूस डालते रिदा को देखकर कहा था। क्योंकि आज मेरी सालगिरह है, इसलिए खुश है। और मम्मा, इसे समझा ले। अब मुझे उसने छिपकली कहा ना, तो मैं अभी इसे काला सांड बोलूँगी। सालगिरह ही तो है, इसमें इतना खुश होने वाली कौन सी बात है? खुश होने की बात इसलिए क्योंकि आज के दिन मैं पैदा हुई थी। अब हर कोई तुम्हारे जैसा तो नहीं था कि जिसके पैदा होने पर सबका मुंह बन जाए। वो भी रिदा थी, कहाँ पीछे रहती। निमल और जैन ने भी आकर अपनी जगह संभाली थी। ममा, इसको समझाए, मैं नहीं चाहता आज के दिन ये अपना टूटा हुआ मुंह लेकर सालगिरह में शामिल हो। आहिर सुलग ही तो उठा था। खाला, अपने बेटे को समझा ले, क्योंकि मुझे उम्मीद है कि आपको गंजा बेटा बिल्कुल पसंद नहीं आएगा। रिदा ने भी आहिर की माँ को मुखातिब किया था, जबकि ख़ुद को गंजा तस्वुर करते हुए आहिर के मुंह से अस्तगफिरुल्लाह निकला था। ओफ, इतना मनहूस भी तो नहीं लगता सकता वो जितना इसने खुद को इमेजिन कर लिया था। जबकि इनकी नोक झोंक पर सैन और निमल के साथ साथ सब मुस्कुरा रहे थे। अच्छा मामा, अल्लाह हाफिज़, मैं जा रही हूँ, आज डेटा लेने हॉस्पिटल जाना है मुझे, जल्दी वापस आ जाऊँगी। ये कहते रिदा अपनी कुर्सी धकेल कर उठी और फिर राहल के कान के पास जोके बोली, आज की बर्थडे पार्टी में मेरी दोस्त भी आएगी। अब तुम कहना कि तुम्हारी इससे बात करवा दो। बिल्कुल नहीं करवाऊँगी, और ख़बरदार जो जूस का गिलास लेकर आगे पीछे घूमे इसके भाई को बुता दूँगी, काले सांड। ये कहते वो बाहर की तरफ चल पड़ी, जबकि आहल को तो सदमा ही लग गया कि अब वो कैसे अपनी बात चलाएगा रिदा की दोस्त से। इसने तो शादी तक के ख्वाब देख लिए थे इसकी दोस्त के साथ। मनाना पड़ेगा अब इस छिपकली को, मेरा मतलब रिदा को। वह भी यही सोच रहा था कि निमल ने उससे मुखातिब किया। तुम रात को देर से क्यों वापस आते हो? कल भी तुम 11 बजे आए थे। आप ही वो दोस्तों के साथ था, देर हो गई थी ज़रा। आहर ने सर झुकाते जवाब दिया, ये ज़रा सी देर नहीं थी। कल से 9 बजे तुम घर होने चाहिए, और ऐसे दोस्त मत बनाओ जो आधी आधी रात तक घर से बाहर रहकर आवारागर्दी करते हो। आजकल के दोस्तों का भी कोई भरोसा नहीं होता, निमल ने प्यार से समझाया था। ठीक है आप ही, आज से जल्दी घर आ जाऊँगा, ब्रेड पर जैम लगाते हुए आहल ने जवाब दिया, जबकि निमल नाश्ता ख़त्म करने के बाद अपने बाप के कमरे की तरफ बढ़ चुकी थी। नाश्ता ख़त्म करने के बाद तुमने खान बाबा के साथ जाकर सामान लाना है, लिस्ट मैं तुम्हें दे दूँगा। जैन ने आहल को मुखातिब किया। ओके भाई, आप लिस्ट दे दी, मैं सब ले आऊँगा। अभी जैन बाहर की तरफ बढ़ता कि निमल ने उसे आवाज़ दी, जैन तुम मुझे ऑफिस ड्रॉप कर दोगे? खान बाबा सामान लेने जाएंगे। ठीक है, आ जाओ, तुम्हें ड्रॉप करके मैं वापस आकर डेकोरेशंस करवा लूँगा। वो दोनों अब एक साथ बाहर की तरफ गाड़ी की तरफ बढ़े थे। आलम विला, ब्लैक पैंट पर ग्रे शर्ट पहने वो आईने के सामने खड़ा गुनगुनाते अपने बाल संवार रहा था।
گھنگریالے بھورے بال، سرمئی آنکھیں، دراز قد، ہلکی سی داڑھی، بلا شبہ وہ واقعی ہینڈسم تھا۔ بس بس یار، زیادہ ہینڈسم نہیں لگنا، اپنی ہی نظر نہ لگ جائے۔ ماشاءاللہ بول دیتا ہوں خود ہی۔ وہ ماشاءاللہ بولتا ایک نظر خود کو آئینے میں دیکھ کر گاڑی کی چابیاں اٹھایا باہر کی طرف چل پڑا۔ وہ اپنی دھن میں سیڑھیاں اتر رہا تھا کہ بشریٰ بیگم کی آواز سنائی دی۔ خضر، کہاں جا رہے ہو صبح صبح؟ بشریٰ بیگم نے اسے باہر کی طرف بڑھتے دیکھ کر پوچھا۔ جہاں بھی جاؤں آپ کو جواب دے نہیں ہوں۔ خضر، یہ کیا طریقہ ہے ماں سے بات کرنے کا؟ عالم شاہ کا غصے کو ضبط کر رہے تھے۔ میرا یہی طریقہ ہے، اگر پسند نہیں ہے تو بات ہی نہ کریں۔ وہ یہ کہتے ساتھ ہی اپنی دادی کے کمرے کی طرف بڑھا۔ آپ دیکھ رہے ہیں نا، پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے اس کو، اتنا عجیب رویہ رکھا ہوا ہے، نہ کوئی جاب کرتا ہے نہ آپ کے ساتھ بزنس سنبھال رہا ہے۔ آخر کرنا کیا چاہتا ہے؟ بشریٰ بیگم اس کے رویے پر پریشانی سے گویا ہوئی۔ آپ صبر کریں، بس ایک دفعہ زاویار آ جائے واپس، وہی ٹھیک کرے گا اسے۔ آپ خود کو پریشان مت کریں، اور ویسے بھی آج خوشی کا دن ہے، زاویار واپس آ رہا ہے۔ آپ بس اس کے آنے کی تیاریاں کریں۔ میرے بیٹے کا ویلکم شاندار ہونا چاہیے۔ شاہ عالم نے نرمی سے کہا تھا۔ ہاں، آخر کو لوگوں کو بھی تو پتہ چلے کہ مشہور بزنس مین عالم شاہ کا اکلوتا بیٹا واپس آ رہا ہے۔ جاتے جاتے خضر طنز کرنا نہیں بھولا تھا۔ تم تو بالکل ہی تمیز بھول چکے ہو خضر، بشریٰ بیگم نے درستی سے کہا۔ ہاں، کیونکہ جب تمیز سکھانے کا وقت تھا تب میرے پاس کوئی نہیں تھا، اس لیے اب جیسا ہوں برداشت کریں، میں کسی کو لیے خود کو نہیں بدلنے والا۔ خضر نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ یہ سب تمہارے نکمے دوستوں کا کیا دھرا ہے، ان کی زبان بول رہے ہو تم؟ عالم شاہ نے کھڑے ہوتے ہوئے غصے سے کہا۔ فار گاڈ سیک ڈیڈ، میرے دوستوں کے بیچ میں مت لائیں، اور آپ کی معلومات میں اضافہ کر دوں کہ میرے دونوں دوست آج ایک اعلیٰ عہدے پر فائز ہیں۔ نکما صرف آپ کا بیٹا ہے، کیونکہ اسے کسی نے بتایا نہیں کہ پڑھائی کتنی ضروری ہوتی۔ ان کے پاس صحیح راستہ دکھانے کے لیے ماں باپ تھے، ایک میں ہی تھا جو اپنی دادی کے سہارے بڑا ہوا ہوں۔ آپ لوگوں کو تو شہرت، عزت اور پیسے کی پرواہ تھی بس، اور اس بیٹے کی جو آپ کا قیمتی اثاثہ ہے، میں تو کہیں تھا ہی نہیں، اس لیے آئندہ میرے دوستوں کا نام لینے سے پہلے سوچیے گا۔ وہ اس قابل ہیں کہ مجھے اپنے ساتھ رکھ سکیں جب تک میں چاہوں، اور مجھے ان کے ساتھ رہنے میں کوئی شرم محسوس نہیں ہوگی، کیونکہ آپ لوگوں سے تو بہتر ہیں وہ۔ جبکہ بشریٰ بیگم اور عالم شاہ کا تو چہرہ زرد پڑ چکا تھا۔ یہ کیا کیا ہے وہ؟ سنا ہے نا آپ نے، ہم نے یہ سب کس کے لیے کیا؟ اس کی زندگی آسان بنانے کے لیے، مگر وہ الٹا ہمیں قصوروار ٹھہرا رہا ہے۔ بشریٰ بیگم نے زرد پڑتے چہرے کے ساتھ عالم شاہ سے کہا۔ وہ جانتے بھی تھے کہ یہ دلیلیں جھوٹی اور کمزور ہیں، مگر وہ والدین تھے، اپنی غلطی مان ہی نہیں سکتے تھے۔ بشریٰ بیگم نے ماڈلنگ کے شعبے میں کافی اونچا مقام حاصل کر لیا تھا، لیکن اپنی اولاد کے دل میں نہیں۔ خضر اور زاویار ان کی ہی 2 اولادیں تھیں۔ پہلی دفعہ جب وہ اسے چھوڑ کر گئی تھی تب وہ محض 4 سال کا تھا۔ وہ زاویار کو اپنے ساتھ لے کر گئی تھی کیونکہ ان کے نزدیک وہ زیادہ سمجھدار تھا۔ وہ 9 سال کا تھا، وہ سفر کرنے کے قابل تھا۔ جبکہ خضر چھوٹا تھا تو انہوں نے اسے بلقیس بیگم خضر کی دادی کے سپرد کیا تھا، یہ کہہ کر کہ وہ جلدی واپس آ جائیں گی۔ خضر ان کے پیروں سے لپٹتے بہت رویا تھا، مگر وہ بے حس بنی سے چھوڑ کر جا چکی تھی۔ اپنی ماں کے آغوش کے بنا پہلی رات خضر کے لیے عذاب تھی۔ وہ پوری رات روتا رہا تھا۔ اس کی دادی اسے چپ کروانے میں ہلکان ہوتی رہی، مگر پھر دن گزرتے گئے اور وہ اپنی دادی کے پاس سونے کا عادی ہو گیا۔ اب اسے فرق نہیں پڑتا تھا کہ اس کی ماں یا باپ میں سے کوئی اس کے پاس ہے یا نہیں۔ 2 مہینے بعد جب وہ واپس لوٹی تو خضر پھر بھی رات کو ان کے پاس نہ سویا۔ بشریٰ بیگم اس بات سے خوش ہوئیں کہ وہ خضر کو بلقیس بیگم کے پاس چھوڑ کر کہیں بھی جا سکتی ہیں، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ عالم شاہ تو ویسے بھی بزنس کے سلسلے میں مختلف ملکوں کا سفر کرتے تھے، ان کے مطابق بیٹوں کی پرورش بس اس کی ماں کا کام تھا۔ خضر زاویار سے اٹیچ ہونے لگا تھا کہ عالم شاہ نے اسے باہر کے ملک بھیج دیا، یہ کہہ کر کہ یہاں کی تعلیم اچھی نہیں ہے اور وہ باہر سے اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے آئے گا، تب وہ اپنا سارا بزنس اس کے حوالے کر دیں گے۔ یوں خضر مزید اکیلا ہو گیا۔ 3 گزرے، پھر مہینے اور پھر سال۔ خضر بڑا ہوتا گیا، مگر ایک چیز جو اس میں عام ہو چکی تھی کہ وہ یہ کہ وہ کسی سے بات نہیں کرتا تھا۔ گنے چنے صرف 2 دوست تھے اس کے۔ پہلے تو وہ پڑھائی میں پوزیشن لیتا تھا، مگر جب اس نے دیکھا کہ اس گھر میں کوئی ایسا نہیں تھا کہ کوئی جو اس کی کامیابی پر سراہتا اس کو انعام دیتا، تو اس نے بھی پڑھائی سے منہ موڑ لیا۔ بس اتنا پڑھتا جتنے میں وہ آسانی سے پاس ہو سکتا۔ اس کی دادی تو اس کے پاس ہو جانے پر بھی بہت خوش ہوتی، اسے ڈھیروں دعائیں دیتی۔ اسے قرآن پاک کی تعلیم اس کی دادی نے دی تھی۔ وہ جو نماز کا پابند صرف اپنی دادی کی وجہ سے، کیونکہ وہ اسے دنیاوی تعلیم تو نہیں دے سکتی تھی، مگر دینی تعلیم سے اس کا تعلق جوڑ دیا تھا انہوں نے۔ 5 سے 10 منٹ تک سڑکوں پہ بے وجہ گاڑی دوڑانے کے بعد اس کا رخ اب ہسپتال کی طرف تھا۔ ہاسپٹل میں داخل ہوتے وہ اپنے دوست کے کیبن کی طرف بڑھا تھا۔ اندر داخل ہوتے ہی اس کی نظر سامنے پڑی، جہاں کرسی پر اس کا دوست شہریار بیٹھا تھا۔ شاید وہ کوئی رپورٹس چیک کر رہا تھا۔ اس کو دیکھتے ہی شہریار اٹھ کھڑا ہوا۔ کیا ہوا آج اتنی صبح صبح؟ خیریت تو ہے نا؟ اس کے گلے ملتے شہریار نے پوچھا تھا۔ ہاں بس ویسے ہی، دیر کیا تو آ گیا۔ سر 1 کپ کافی آرڈر کرنا، سر میں درد ہو رہا ہے میرے بہت۔
अपने सर को दबाते वो सोफे पर बैठा था। तो नाश्ता नहीं करके आया ना? क्या फिर से झगड़ कर आया है तू घर वालों के साथ? तुझे कितनी दफ़ा मना किया है मैंने, वो तेरे माँ बाप है, इनके साथ ऐसे मत बिहेव किया कर। शहरयार ने उसे हमेशा की तरह समझाया था। तो लेक्चर बाद में दे देना, पहले कुछ ऑर्डर कर ताकि सर दर्द की मेडिसिन दे सकूँ मैं। और तुझे डॉक्टर किसने बनाया? टीचर बन जाता तो बच्चों का भला होता, क्योंकि लेक्चर अच्छे दे लेता है, खिज़र ने तब कर कहा। अच्छा करता हूँ ऑर्डर, सुनी तो है नहीं तूने मेरी, तुझे समझाना भैंस के आगे बीन बजाने जैसा है। तो भाई मत बजाना बीन, खुद भी थक रहा है और बेचारी भैंस को भी बहरा कर रहा है। अभी वो बात ही कर रहे थे कि दरवाज़ा नॉक हुआ। यस कम इन, शहरयार ने अंदर इजाज़त दी। दरवाज़ा खुला और 3 लड़कियां जो शायद किसी यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट्स थीं सामने आईं। उन्होंने लैब कोट पहन रखे थे, चेहरे पर मास्क लगाए, कंधे पर पर्स रखा। इन तीनों के हाथ में एक रजिस्टर और पेन था। इनमें से एक ने अबाया पहन रखा था, जबकि बाकी दोनों ने शलवार कमीज़ के ऊपर ही हिजाब किया हुआ था। खिज़र की भी नज़र इन पर पड़ी थी। इन दोनों ने भी एक नज़र खिज़र पर डाली थी। एमन तो बार बार खिज़र की तरफ देख रही थी, मगर रिदा और फातिमा ने एक नज़र डालकर अपनी नज़रें फेर ली थी। जी बताइए, क्या काम है आपको? शहरयार ने इनको मुखातिब किया। सर, हमने डेंगू के मरीज़ों का डाटा लेना है, हम यूनिवर्सिटी की तरफ से आए हैं, अप्रूवल लेटर है हमारे पास, रिदा ने जवाब दिया था। ठीक है, चलिए मैं आपको वार्ड में ले चलता हूँ, आप लोगों को कुछ भी पूछना हो आप पूछ लेना खुद इनसे। शहरयार ये कहते साथ ही उठ खड़ा हुआ था और बाहर की तरफ बढ़ा था, जबकि खिज़र को उसने इशारा किया था कि वो कुछ देर में आएगा, वो नाश्ता करके मेडिसिन ले ले। खिज़र तो अभी तक सदमे में था कि ऐसा कैसे हो सकता है कि लड़की उसे एक बार देखे तो दोबारा मुड़कर ना देखे। आखिर क्यों इस भूरी वाली आंखों वाली लड़की ने और वाई वाली लड़की ने दोबारा मुड़कर इसे देखा नहीं था? कहीं वो बुरा तो नहीं लग रहा था? क्या मेरी खूबसूरती में कोई कमी तो नहीं आ गई? नाश्ता भी नहीं किया होना मैंने, हो सकता है मेरे चेहरे का ग्लो कम हो गया। उसने फ़ौरन मोबाइल निकाल कर फ्रंट कैमरे में खुद को देखा था। अरे नहीं, इतना हैंडसम तो लग रहा हूँ, फिर उन्होंने क्यों नहीं देखा मुझे? हो सकता है इनकी नज़र कमज़ोर हो, ठीक से दिखाई नहीं दिया होगा मैं, उसने जैसे खुद को तसल्ली दी थी। वो तीनों थोड़ा बहुत डाटा लेने के बाद अब जाने के लिए तैयार थी कि एमन बोली, क्या रिदा, तूने डॉक्टर शहरयार के रूम में इस लड़की को देखा था? कितना हैंडसम लग रहा था ना, मेरी नज़र बस इसकी आंखों पर ही टिक गई। वल्लाह क्या आंखें थीं। हो गया तेरा? यहाँ भी तो मेरे साथ सिर्फ ठरक झाड़ने आई हो। अच्छा होता मैं खुद ही आ जाती, क्योंकि सारा डेटा तो मैंने ही लिया, तुम बस हैंडसम डॉक्टर्स को ताड़ती रही हो। और इस मैडम को शर्म आती थी बात करते हुए, रिदा ने इन दोनों को घूरते हुए कहा था। हालत इसकी नहीं है, मैं हूँ ही इतनी हैंडसम, इतना हैंडसम कि मुझ पर हर लड़की फ़िदा हो सकती है। पीछे से आते खिज़र ने इसकी बातें सुनकर बाहर की तरफ कदम बढ़ाते हुए जवाब दिया था। देख लिया तुमने, अब तुम्हारी इन हरकतों की वजह से कैसे कैसे लोग खुद को हैंडसम समझने लगते। फजूल में खुशफहमी पाल लिया जनाब ने। रिदा ने इसकी पुश्त को देखते तंज किया था। वो झटके से पीछे मुड़ा। लगता है मिस आपकी नज़र कमज़ोर है, जो इतना हैंडसम बंदा नज़र नहीं आ रहा। हैंडसम बंदा कहाँ है? मुझे तो वाकई नज़र नहीं आ रहा। रिदा ने इधर उधर नज़रें दौड़ाते हुए कहा। आपको आंखों के इलाज की ज़रूरत है, खिज़र तब कर बोला। और आपको दिमाग की, रिदा ने भी हिसाब बराबर किया। चल रही हो मैडम आप मेरे हुस्न से? चलती है मेरी जूती। खैर कुछ तो जला ना, ये कहते साथ ही खिज़र बाहर की तरफ बढ़ गया, मगर रुककर एक नज़र उसने रिदा के धुआं धुआं होते चेहरे पर डाली थी, जबकि एमन और फातिमा तो अभी तक कन्फ्यूज़ थी कि ये हुआ क्या है। चलो अब तुम दोनों भी, रिदा इन दोनों को कहते बाहर की तरफ बढ़ गई। वो सड़क के किनारे खड़े रक्शे को रोकने की नाकाम कोशिश करी थी, क्योंकि आज तक इसने ये काम किया नहीं था। वो एमन के साथ ही घर वापस जाती, लेकिन इसको ज़रूरी काम था, सो वो रिदा को यहाँ उतार कर वापस घर जा चुकी थी। खान बाबा को भी नहीं बुला सकती थी, क्योंकि वो जानती थी कि आज वो बहुत बिजी होंगे। अभी वो रिक्शा रोक ही रही थी कि एक गाड़ी उसके सामने आकर रुकी। अरे आप यहाँ? मेरे हुस्न से जलना काफ़ी नहीं था जो यहाँ धूप में जलने के लिए खड़ी हो गई। खिज़र ने गाड़ी का शीशा नीचे करते उसे मुखातिब किया। आपसे कोई मतलब? रिदा ने निगाहें फेरी। इसका निगाहें फेरना मुकाबिल को अच्छा नहीं लगा था। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलते बाहर निकलकर उसके सामने खड़ा हुआ था। कब तक खड़ी रहेंगी? आए मैं छोड़ देता हूँ। न जाने कि खिज़र को बुरा लग रहा था यूँ इसका सड़क के किनारे खड़ा होना। मैं खुद जा सकती हूँ, वैसे भी मैं किसी अजनबी से मदद नहीं लेती। मैं अजनबी कैसे हुआ? आप डॉक्टर शाहरियार को जानती हो, मैं इनको लंगोटिया यार, ओह सॉरी, मेरा मतलब मैं इनका बेस्ट फ्रेंड हूँ, तो आप मुझ पर भरोसा कर सकती हैं। वो बंदा जिसका मानना था कि धूप में निकलने से इंसान काला होता है, जो अपनी खूबसूरती को लेकर बहुत ओवर प्रोटेक्टिव था, अब सड़क के किनारे खड़ा एक लड़की से उसकी मदद करने के लिए मिन्नतें कर रहा था। मैं पैदल चली जाऊँगी, ज़्यादा दूर नहीं है मेरा घर, ये कहते ही रिदा आगे की तरफ बढ़ गई। अभी वो चली ही गई थी कि साथ से गुजरते एक लड़के ने उसे देखते आए हाय माशाल्लाह कहा था। रिदा ने यह सुनने के बावजूद भी इग्नोर किया। अभी वो मज़ीद आगे बढ़ते कि उसे किसी के कराहने की आवाज़ सुनाई दी। जैसे उसने गर्दन मोड़कर पीछा देखा तो वह हैरान रह गई।
وہ بندہ جسے اس نے کمپلیمنٹ پاس کیا تھا اس کی گردن خضر کے ہاتھ میں تھی اور وہ بیچارہ درد سے کرا رہا تھا. یقیناً خضر نے ایک دو مکے بھی جڑ چکے تھے. ردا فوراً سے اس کے پاس پہنچی. مسٹر یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ چھوڑیں اسے. اب کیا مار ہی ڈالیں گے؟ ہاں مار ڈالوں گی. ہاں مار ڈالوں گا. اس کی ہمت بھی کیسے تمہیں دیکھ کر ایسا کہنے کی؟ خزن کی گردن کی رگیں ظاہر ہوئی تھی. غصے سے اس کا چہرہ لال ہوا تھا. کچھ پل کے لیے تو ردا بھی اس کا یہ روپ دیکھ کر ڈر گئی. میں نے کہا چھوڑو اسے. سڑک پر یوں تماشا نہ لگائیں پلیز. میں نے معاف کر دیا اس کو. اب چھوڑ دیں. دوبارہ اس لڑکے کی طرف خضر کو ہاتھ اٹھاتے دیکھ ردا نے اسے روکا تھا. صاحب معاف کر دو. وہ لڑکا اب روتے ہوئے ہاتھ جوڑ رہا تھا. تمہارے گھر میں ماں بہن نہیں ہے کیا؟ ابھی ابھی معافی مانگو اس سے. خضر نے اس کا گریبان چھوڑتے ہوئے کہا مجھے معاف کر دیں. اب وہ لڑکا روتے ہوئے ردا کی طرف مڑا تھا. ساتھ میں بہن بھی بول نہیں تو. اس سے پہلے خضر اسے ایک اور لگا تھا وہ بندہ بول اٹھا. معاف کر دیں بہن جی. آئندہ نہیں کروں گا ایسے کچھ. اچھا میں نے معاف کیا. ردا کے یہ کہنے کی دیر تھی کہ وہ بندہ وہاں سے غائب ہوا تھا. مل گیا سکوں نا آپ کو یوں تماشا کر کے. حد ہوتی ہے کسی چیز کی. ایسا بھی کیا کر دیا تھا اس نے. ایک کمپلیمنٹ ہی تو. اس کی ہمت کیسے ہوئی میرے سامنے تمہیں دیکھ کر ایسا کہنے کی؟ اس دفعہ چھوڑ دیا تمہارے کہنے پر. اگلی بار نہیں. اس کی بات پوری ہونے سے پہلے خضر غصے سے بولا آپ کا جو دل کرتا ہے کریں. میں جا رہی ہوں. عجیب پاگل انسان ہے. سائیکو کہیں کے. چلو گاڑی میں بیٹھو چھوڑ دوں گا. خضر نے اس کی بات کو نظر انداز کرتے گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے کہا میں پیدل جا رہی ہوں. اس کی ضرورت نہیں. اوہ تو تمہیں لگتا ہے میں اس سب کے بعد بھی تمہیں پیدل جانے دوں گا؟ خضر نے ابروج کھاتے ہوئے کہا. اچھا تو میں پیدل کیوں نہیں جا سکتی؟ مزید کتنوں کو پٹوانے کا ارادہ ہے مجھ سے؟ بتا دو پھر بے شک پیدل چلی جانا. خضر کے کہنے کی دیر تھی کہ ردا نے چہرہ موڑ کر اس کو دیکھا. آخر یہ ڈھیٹ شخص کیوں اس کے پیچھے پڑ گیا تھا؟ چلو بھی قسم سے ہاتھ پکڑ کے لے جاؤں گا اگر اب انکار کیا تو. وہ بھی ڈھیٹ تھا. اس نے بھی سوچ لیا تھا کہ وہ آج ردا کو گھر چھوڑ کر ہی مانے گا. اچھا کس حق سے؟ اس کے ہاتھ پکڑنے والی بات پر ردا نے تنزن پوچھا تھا. یہی تو مسئلہ ہے. اگر حق ہوتا نا تو اتنی دیر بحث کرنے کی بجائے کب کا تمہیں اٹھا کر گاڑی میں بٹھا چکا ہوتا. مقابل چہرہ جھکائے مدھم آواز میں بڑبڑایا مجھے سب سنائی دیتا ہے. کان تیز ہے میرے. اور زبان بھی. خضر نے اس کی چلتی زبان پر طنز کیا. تم انتہائی بدتمیز انسان ہو. ردا نے دانت پیس کر کہا تھا. شکریہ. میری ماں بھی مجھے صبح یہی کہتی ہیں. سر جھکاتے اس نے تعریف وصول کی. ردا کو مزید تپ چڑھی. شکل سے ہی نکمے اور آوارہ لگتے ہو. بالکل آئی اگری. کیونکہ اپنے باپ کو بھی ایسا ہی لگتا ہوں. خضر نے خوشی خوشی قبول کیا. کتنے ڈھیٹ ہونا تم. ہاں میری دادی کو بھی یہی لگتا ہے. خضر نے مسکرا کر کہا. وہ سب تمہیں ایسا کرتے پھر بھی تمہیں شرم محسوس نہیں ہوتی؟ ردا نے تب کر کہا نہیں کیونکہ میں بے شرم ہوں بس. کیا کوئی رہ گیا جس نے تمہیں عقبات سے نوازا نہ ہو؟ ردا کو اس کے ڈھیٹ پن پر غصہ آ رہا تھا. ہاں بھائی نے آج تک کچھ نہیں کہا. اوہ بھائی سے یاد آیا. آج میرے بھائی نے واپس آنا ہے. مجھے اسے لینے بھی جانا ہے. تو باقی تاریخ گاڑی میں بیٹھ کر لینا. یہ کہتے ساتھ ہی خضر نے اس کے لیے فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھولا. مگر وہ اس کو نظر انداز کرتے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول کر بیٹھ چکی تھی. ہاں چلو شکر ہے بیٹھی تو صحیح. خضر اتنے میں ہی خوش تھا. ابھی ان کی گاڑی تھوڑی آگے بڑھی تھی کہ ردا کا موبائل رنگ ہوا. اس نے دیکھا زین کی کال آ رہی تھی. اس نے کال پک کرتے ہوئے موبائل کان کے ساتھ لگایا. السلام علیکم بھائی. جی بھائی میں رستے میں ہوں. بس تھوڑی دیر میں پہنچ جاؤں گی. فکر نہیں کریں پارٹی شروع ہونے سے پہلے ہی آؤں گی. خدا حافظ کہتے اس نے فون بند کیا تھا. پلیز گاڑی تیز چلائیں مجھے دیر ہو رہی ہے. ردا نے خضر کو مخاطب کیا تھا. کیوں ایسا بھی کیا کام ہے؟ خضر لاپرواہ بنا بولا. میری برتھ ڈے پارٹی ہے اور میں خود یہاں خوار ہو رہی ہوں. جلدی کریں آپ. اچھا تو آج آپ کی سالگرہ ہے یعنی آج اترا تھا چاند زمین پر؟ خضر نے شریر لہجے میں کہا. کیا کہا آپ نے؟ ردا کو اس کا یوں کہنا اچھا نہیں لگا تھا. کبھی تم کبھی آپ. کیا عجیب لڑکی ہے. غصے میں تو اسے عزت کرنا بھول جاتی. کیسے سیدھا آپ سے تم پر آ گئی تھی. اور اب دیکھو مدد کر رہا ہوں تو آپ. واہ بھائی. وہ بس دل میں ہی سوچ کر رہ سکا تھا. ارے میں نے تو وائرل ٹرینڈ والا جملہ بول دیا بس. جہاں بھی دیکھو سب نے برتھ ڈے پر یہی لگایا ہوتا ہے تو اس لیے ویسے ہیپی برتھ ڈے. تھینکس. ردا نے بس تھینکس کہنے پر اکتفا کیا. تھوڑا آگے جا کر اس نے فلورل شاپ کے آگے خضر نے گاڑی روک دی. میں بس 2 منٹ میں آیا. یہ کہہ کر وہ فوراً سے اترا جبکہ ردا کو مزید غصہ آیا تھا اس کی حرکت پر. تھوڑی دیر میں ہاتھ میں سفید گلابوں کا بکے لیے وہ گاڑی میں آ بیٹھا. گاڑی میں بیٹھتے اس نے وہ بکے ردا کی جانب بڑھایا. اگین ہیپی برتھ ڈے. جبکہ ردا تو کنفیوز تھی کہ وہ یہ لے یا پھر انکار کر دے. بالآخر وہ اس نے بکے اس کے ہاتھ سے لے لیا. اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا کارڈ بھی تھا. اس سے پہلے وہ کارڈ کھول کر پڑھتی خضر بول اٹھا تھا. یہ گھر جا کر پڑھ لینا پلیز.
اس کے یوں کہنے پر ردا نے بکے گود میں رکھ لیا۔ گھر سے تھوڑا پیچھے ردا نے اسے گاڑی روکنے کو کہا تھا۔ گاڑی سے اتر کر وہ اس کے سامنے آئی تھی۔ شکریہ، امید ہے آج کے بعد کبھی ہمارا سامنا نہیں ہوگا، یہ کہتے وہ اندر کی طرف بڑھ گئی۔ اب سے میں روز تمہارے سامنے آؤں گا، مسکرا کر کہتے خضر نے گاڑی اب ایئرپورٹ کے راستے پر ڈالی تھی۔ کیونکہ آج لاٹ صاحب آ رہے تھے تو ان کو لینے بھی جانا تھا اس نے۔ کتنے سالوں بعد وہ اپنے بھائی کی شکل دیکھے گا، اس کی آواز سنے گا، کیونکہ اس دن کے بعد سے خضر نے آج تک زاویار سے بات نہیں کی تھی۔ کہنے کو تو وہ ناراض تھا اس سے کیونکہ وہ اسے چھوڑ کر گیا تھا، مگر اندر ہی اندر وہ تڑپ رہا تھا اپنے بھائی کو گلے لگانے کے لیے۔ یہ منظر ہے ایک تہہ خانے کا، جہاں ایک بڑی سی اسکرین کے آگے ایک شخص ماسک پہنے کھڑا تھا۔ اسکرین پر مختلف جگہوں کی CCTV فوٹیج شو ہو رہی تھی۔ اس کی نظریں ہر بدلتے منظر پر تھیں، کوئی بھی جگہ اس کی نظروں سے اوجھل نہیں تھی۔ اس سنسان تہہ خانے میں رکھی ایک میز پر مختلف جگہوں کے نقشے پڑے تھے۔ دیوار پر کچھ لوگوں کی تصاویر چسپاں تھیں، جن میں سے کچھ تصویروں کے اوپر کراس کا نشان لگا ہوا تھا۔ اتنے میں شخص کا موبائل فون بجا تھا۔ اس شخص نے کال پک کرتے موبائل کان کے ساتھ لگایا۔ ہاں بولو بلال، کیا خبر ہے؟ دوسری جانب سے شاید وہی بتایا گیا جسے اس کی توقع تھی۔ ٹھیک ہے پھر کل تیار رہنا، کیونکہ اب وقت آ چکا ہے انہیں یہ بتانے کا کہ جو کھیل انہوں نے اندھیرے میں شروع کیا تھا اسے اب روشنی میں میں ختم کروں گا۔ یہ کہتے ساتھ ہی اس نے موبائل بند کیا۔ اب اس تہہ خانے میں شخص کی وحشتناک کہکہے گونج رہے تھے، مگر وہ صرف کہکہے نہیں تھے۔ غور سے دیکھو تو اس شخص کی آنکھیں بھی برس رہی تھیں۔ وہ شخص دیوار پر لگی بڑی سی تصویر کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ صرف کچھ دن، پھر میں ہمیشہ کے لیے تمہیں اپنا لوں گا۔ میں جانتا ہوں کہ تم مجھے یاد بھی نہیں کرتی ہوگی، مجھے معلوم تھا تم ناراض ہوگی کہ میں تمہارے لیے کیوں نہیں آیا، مگر میں مجبور تھا۔ میرے کندھوں پر بوجھ ہے بہت، اس بوجھ سے خود کو آزاد کرانے کے بعد میں تمہارے لیے آؤں گا۔ تمہاری جان میں خطرے میں نہیں ڈال سکتا، اس لیے بس کچھ وقت، پھر تم ہمیشہ کے لیے میری ہو جاؤ گی، مگر تب تک میں تمہیں خود کو بھولنے نہیں دوں گا۔ یاد رکھنا مجھ سے زیادہ تم سے کوئی بھی محبت نہیں کر سکتا، اور نہ میں کسی کو کرنے دوں گا۔ میری وفا، میری محبت، سب کچھ تم سے مشروط ہے۔ تمہاری حفاظت میری ذمہ داری ہے، اور اس میں اس ذمہ داری کو تاعمر خوشی سے نبھاؤں گا۔ بس تم ایک دفعہ مکمل طور پر میری ہو جاؤ۔ وہ اس تصویر سے مخاطب تھا، مگر وہ کہاں جانتا تھا کہ قسمت پر ہمارا زور نہیں چلتا۔ ہر دفعہ ویسا نہیں ہوتا جو ہم چاہتے ہیں، کبھی کچھ فیصلے ہماری مرضی کے خلاف بھی ہو جاتے ہیں۔ صبح سے شام ہونے کو تھی۔ وہ آفس میں بیٹھی کچھ فائل اسٹڈی کر رہی تھی۔ 3-4 میٹنگس اٹینڈ کرنے کے بعد وہ اب سکون سے آ کر بیٹھی تھی، مگر گھڑی پر نظر پڑتے ہوئے فوراً سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ 4:15 ہونے کو تھے اور 5 بجے رضا کی برتھ ڈے سیلیبریٹ ہونی تھی۔ گھر جا کر اسے سارا کام بھی دیکھنا تھا۔ وہ کیسے بھول گئی۔ فوراً سے ساری فائل سمیٹتے اس نے اپنا پرس اٹھایا۔ مشی تو آج جلدی گھر واپس چلی گئی تھی، یہ کہہ کر کہ اسے تیار بھی ہونا ہے اور رضا کی برتھ ڈے پارٹی کے لیے اور گفٹ بھی خریدنا ہے۔ سو وہ دن کو ہی گھر جا چکی تھی۔ کندھے پر پرس ٹکائے وہ باہر کی جانب بڑھنے لگی، لیکن ٹیبل پر پڑے اس خاکی رنگ کے لفافے پر نظر پڑتے اس کے قدم جم گئے، جس کے اوپر ہمیشہ کی طرح 2 سطریں درج تھیں۔ میری سانسوں میں بسا ہے تیرا ہی ایک نام، تیری یاد ہم سفر صبح شام۔ اس لفافے کے کونے پر چند حروف میں درج تھا، جو کہ یہ تھے: میں اور میرا عشق، فقط تمہارا۔ روز کی طرح یہ پارسل آج بھی آیا تھا، جو ماہی نے صبح صبح لا کر اس کی ٹیبل پر رکھ دیا تھا، مگر اس نے اسے کھولا نہیں تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی اس میں کیا ہے۔ یہ کیا بھیجنے والا پاگل ہے؟ وہ تھکتا نہیں ہے یہ روز پارسل بھیجنے سے؟ خیر اسے کیا، اس نے قدم باہر کی جانب بڑھا دیے۔ اگر اسے دیر نہ ہو رہی ہوتی تو وہ خود ڈسٹ بن کی زینت بناتی، مگر یہ جاتے ہوئے یہ کام اس نے ماہین سے کہا تھا۔ ماہی نے پارسل اٹھا کر دیکھا تو اس میں 2 گجرے تھے، جن کے پھول مرجھا چکے تھے، کیونکہ صبح سے شام تک وہ لفافے میں بند رہے تو مرجھانا تو تھا ہی۔ ماہین کو وہ گجرے بہت خوبصورت لگے۔ یہ موتیوں کے پھولوں سے بنے گجرے تھے، جن کے درمیان میں بس ایک سرخ رنگ کا گلاب لگا ہوا تھا۔ اس کی خوشبو نے پورے آفس کو معطر کر دیا تھا۔ ماہین کا دل نہیں کیا اس کو پھینکنے کا، مگر مجبور تھی، اس کی میم کا حکم جو تھا۔ سو اس نے ٹوٹے ہوئے موتی کے پھول جو اس کے ہاتھ میں تھے اپنے پرس میں ڈال دیے اور باقی گجرے وہیں ڈسٹ بن میں پھینک دیے۔ پتہ نہیں کون پاگل ہے جو اپنا پیسہ ہر وقت دونوں برباد کر رہا ہے، کیونکہ میں ان چیزوں میں ذرا بھی دلچسپی نہیں ہے۔ وہ بس سوچ ہی سکی، خیر مجھے کیا۔ سر جھٹک کر وہ دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ وہ ایئرپورٹ پر پہنچ کر ویٹنگ ایریا میں کھڑا تھا۔ ابھی تک زاویار پہنچا نہیں تھا، مگر اس کے ماں باپ اب تک 50 بار فون کر چکے تھے، اور وہ ڈھیٹ اس نے ایک بھی ریسیو نہیں کیا تھا۔ ابھی وہ اپنی سوچوں میں گم تھا کہ اس کی نظر سامنے پڑی، جہاں زاویار ہاتھ میں بیگ لیے اس کی طرف چلتا آ رہا تھا۔ وہ آگے نہیں بڑھا تھا، نہ ہی اس کے جسم نے کوئی حرکت کی تھی۔ وہ اسٹیل ایسے ہی کھڑا رہا۔ کتنے سالوں بعد وہ اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ رونا نہیں چاہتا تھا، مگر اسے رونا آ رہا تھا۔ پتہ نہیں کیوں اسے لگ رہا تھا کہ یہ وہ شخص ہوگا جس کے آگے خضر عالم ہار جائے گا۔
ٹوٹ جائے گا۔ اس کے پاس پہنچتے ساویہ نے بنا کچھ کہے اسے زور سے گلے لگا لیا اور وہ جہاں تھا وہیں رہ گیا۔ یہ کیا ہوا؟ اس نے تو سوچا تھا کہ وہ آ کر سب سے پہلے شکوہ کرے گا کہ میں نے اس سے بات کیوں نہ کی اتنا عرصہ، مگر یہاں تو سب الٹ ہو گیا۔ ساویار کے گلے لگانے کی دیر تھی کہ وہ مضبوط مرد رو پڑا تھا۔ وہ بے آواز آنسو بہا رہا تھا۔ ساویار کو اپنا کندھا بھیگتا ہوا محسوس ہوا۔ ایک آنسو ساویار کی آنکھ سے نکل کر اس کی داڑھی میں جذب ہوا تھا۔ ساویار جانتا تھا کہ وہ ناراض ہوگا اس سے، اسی لیے اس نے کچھ کہے بغیر اپنے بازو میں بھیج دیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں آمنے سامنے کھڑے تھے۔ خضر نے کوئی بات نہیں کی تھی۔ اب اتنا نہیں کہ بھائی عرصے بعد ہی واپس آیا اس کے ہاتھ سے بیگ ہی لے لوں، بس ہر وقت اپنے حسن کے چرچے کروا لو ان سے۔ ساویار نے اس کو ایسے کھڑا دیکھ کر جان بوجھ کر طنز کیا تھا۔ بھائی کون سا مال غنیمت بیگ میں بھر کر لایا ہوا ہے جو اسے اٹھایا نہیں جا رہا؟ خضر نے اس کے ہاتھ سے بیگ لیتے ہوئے جوابی کارروائی کی تھی۔ اتنے عرصے بعد واپس آیا، مگر یہ نہیں کہ چھوٹے بھائی کے لیے 2-3 اعلیٰ کوالٹی کے پرفیومز ہی لے جاؤ یا پھر 10-12 سوٹ ہی لے جاؤ۔ چلو یہ بھی چھوڑو، کچھ کھانے پینے کا ہی لے آتے کہ چھوٹا بھائی خوش ہو جائے گا، مگر نہیں، پرواہ ہی کسے ہے میری، یہ تو خود اپنا خیال رکھ لیتا ہوں، نہیں تو یہ دنیا میرے اس حسن جمال سے ہاتھ دھو بیٹھتی۔ آخر کو ایسا نظارہ قسمت والوں کو دیکھنے کو ملتا ہے۔ وہ آگے چلتا خود سے ہی بڑبڑائے جا رہا تھا، جبکہ ساویار اس کے پیچھے چلتا اس کی باتیں سنتے مسکرائے جا رہا تھا۔ گاڑی میں دونوں کے درمیان کوئی بات چیت نہیں ہوئی تھی۔ ساویار پچھلی سیٹ پر تھا جبکہ خضر ڈرائیو کر رہا تھا۔ آج کے بعد میں ڈرائیو نہیں کروں گا، بتا رہا ہوں، نوکر نہیں ہوں میں، خود کے لیے کوئی اور ڈرائیور رکھ لوں، نہ ہی میں کوئی ناز نخرے اٹھاؤں گا۔ بڑا ہونے کا رعب تو مجھ پر بالکل مت جتانا، کیونکہ سنتا تو میں اپنے باپ کی بھی نہیں ہوں۔ گھر میں مجھ سے کم ہی مخاطب ہونا، اور میرے حسن کو دیکھ کر جلنا مت، ماشاء اللہ بول دینا۔ اب سے ہر روز صدقہ دینا پڑے گا مجھے، خیر وہ تو میں پہلے ہی دیتا تھا، مگر اب باقاعدگی کے ساتھ دینا پڑا تھا۔ کیا پتہ کس وقت زیادہ اچھا لگ جاؤں اور آپ کی نظر میرے کام تمام کر دے۔ خضر اپنی دھن میں اسے باتیں سنائے جا رہا تھا تاکہ وہ آگے سے کچھ بولے، مگر اس کا جواب نہ پا کر اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو لاڈ صاحب خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے تھے۔ خضر کو تو تب ہی چڑھ گئی کہ وہ کب سے خود سے ہی باتیں کیا جا رہا تھا۔ مجھے ڈرائیور بنا کر خود نیند پوری کر رہے ہیں، اگر اتنے عرصے بعد واپس نہ آتے ہوتے تو پھر بتاتا میں۔ خضر غصے سے خود ہی بولے جا رہا تھا، جبکہ پیچھے سیٹ پر لیٹے شخص کے ہونٹوں کو مدھم مسکراہٹ نے چھوا تھا۔ وہ جاگ رہا تھا، بس سونے کی ایکٹنگ کر رہا تھا کیونکہ اسے خضر کا یوں باتیں کرنا اچھا لگ رہا تھا۔ وہ اسے سننا چاہتا تھا۔ خیر وہ جانتا تھا گھر پہنچنے تک یہ شخص چپ نہیں کرے گا۔ اسے لگتا تھا کہ لڑکیاں ہی بہت بولتی ہیں، مگر آج اس نے دیکھ لیا تھا کہ اس کا بھائی لڑکیوں سے بھی 4 ہاتھ آگے۔ خیر اب اس کا چھوٹا بھائی ہے، وہ برداشت تو کرنا پڑے گا۔